टाइम टू नाज़रीन यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद और बहुत बहुत शुक्रिया यूट्यूब पे व्लॉग्स देखने का, उनको सराहने का और आपके फीडबैक का भी। नाज़रीन, बहुत से लोगों को रात में नींद नहीं आई या कुछ लोगों को बहुत अच्छी नींद आई। नींद उनको अच्छी आई जिन्होंने खान साहब को एक दफ़ा फिर फुल चार्ज देखा, उनके क्राउड को चार्ज देखा और खान साहब की वो बात सही होती हुई दिख रही है कि सियासत नहीं हो रही, ये तो इनकलाब आ रहा है। कल का जो खान साहब का गुजरांवाला का जलसा था वो वाकई एक इनकलाब की ही एक उसको मिसाल दी जा सकती है। जिस तरह से लोग वहाँ पर आए हुए थे, बावजूद इसके कि परेशानियाँ हैं, महंगाई है, मुल्क में सैलाब है, ये तमाम चीज़ें हैं, लेकिन उसके बावजूद लोग निकल के आ रहे हैं, ये लोगों का एतबार है। अच्छा, फिर जब मैं अगर ये कह रही हूँ ना कि बहुत से लोगों को नींद नहीं आई, नींद किसको नहीं आई, तो एक तो है कि वो जो हाय अल्लाह था उसको वो एक ट्रेंड बन गया। मतलब खास साहब जो बात करते हैं वो एक ट्रेंड बन जाता है। अब वो हाय अल्लाह का बैकग्राउंड क्या था, मैं उसको दोहराने की मुझे ज़रूरत नहीं है। फिर जो बातें हुई, अच्छा अब इसमें अगर हम इसका अहाता करें कि खान साहब के कल का जो था, खान साहब ने कल धुल के धुलाइयाँ की हैं, जिसको कहते हैं ना कि तड़ियाँ भी लगाई हैं और खूब धोया है। अब बज़ाहिर तो उन्होंने जो हुकूमत में रहते हुए हैं नज़र आते हैं ना चेहरे, उनको धोया है, लेकिन उसके पीछे जाएं तो औरों को भी धोया है। अच्छा, खान साहब यहाँ पर ये कहने पर मजबूर है, कल के जो जलसे का अगर हम इसका क्रक्स निकालें तो वो बेसिकली खान साहब ने एक बात जो बड़ी कैटेगोरिकली की, बहुत समझा देने अंदाज वाले में की और एक वार्निंग के तौर पे भी आप इसको ले लें। उन्होंने कहा कि बहुत हो गया, मैं 4 महीने से बर्दाश्त कर रहा हूँ, अगर मुझे इससे ज़्यादा दीवार से लगाया, मुसलसल दीवार से लगाया, तो मैं उनके नाम ले लूँगा, उनके चेहरे अवाम के सामने ले आऊँगा जो इस रजीम चेंज का हिस्सा थे या इस साजिश का हिस्सा थे। तो मेरा ख्याल है ये वो लोग हैं, उन्हीं लोगों को नींद नहीं आई कि अब क्या करें, जो पहले ही परेशान है कि अब क्या करें, मिसकैलकुलेशन हो गई है, उनकी परेशानी है। और ये बात अपनी जगह है कि खान साहब हर दफ़ा अपने लोगों को कहते हैं इस्लामाबाद आने को तैयार हो, लेकिन मैं सिर्फ इसलिए नहीं कर रहा कि अभी मुल्क की माशी हालात सही नहीं है। तो मेरा ये ख्याल है और मुझे ये लगता है कि ये जो खान साहब ने ये जो मैसेज दिया है कि मुझे जितना दीवार से लगाओगे, और ये हो भी रहा है ना, खान साहब को जितना दीवार से लगाया जा रहा है वो उतने मकबूल होते चले जा रहे हैं, उतने मकबूल होकर वो लोगों में चले जा रहे हैं और लोग उनको खुशामदीद कहते नहीं तक रहे, लोग उनकी हक में नारे लगाते नहीं तक रहे। जत्ते के जत्ते आके पीटीआई को पहली दफ़ा है कि कोई अपोजिशन में धड़ाधड़ आके जो है, और वो अपोजिशन जो पार्लियामेंट में भी नहीं है उसको ज्वाइन कर रहा है और उससे इज़हार यकजहती कर रहा है। तो सोचने वालों के लिए इसमें निशानियां हैं। वो जो कहा जाता है ना, तो खुदा के लिए जिनसे गलत फैसले हो गए, जो कुछ हो गया, तो उसको ये सही हो सकता है। कोई ऐसी गलती नहीं हो सकती, कोई ऐसी गलती नहीं होती जो अंडू ना हो सके। फिर जब हम बात करते हैं ना कि ये तो खान साहब ने कहा रजीम चेंज, वो हमेशा बात करते हैं, साजिश की वो बात करते हैं। अच्छा, वो सारा इल्ज़ाम जो है वो अमेरिका पे लगाते हैं। वो कहते हैं कि अमेरिकन ने साजिश की। अब अमेरिका का क्या मसला, अमेरिका जो है दे आर वेरी मच कंसर्न अबाउट देयर इमेज। वो जो उनकी एक इमेज बिल्डिंग होती है ना, उसको लेके वो बड़े कंसर्न होते हैं। वो ये समझते हैं और उस पर वो बड़ा पैसा खर्च करते हैं। यूएस एड ले ले, दीगर एड्स ले ले, दीगर अपने इमदाद ले लें। वो ये चाहते हैं कि अमेरिका जो है वो सुपर पावर है, अपनी जगह है, लेकिन वो सुपर पावर उसको रखना है और उसमें उनको आवाम की पजीराई ज़रूरत है, चाहे तो वो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ की हो। अब वहाँ पर इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं, इमरान खान साहब जो इस वक्त एंटी अमेरिकन नैरेटिव बिल्ड कर रहे हैं, एंटी अमेरिकन जो सेंटिमेंट्स यहाँ पर परवान चढ़ रहे हैं, उसको लेकर अमेरिका परेशान है। यू जस्ट मार्क माई वर्ड्स कि अमेरिका परेशान है। अमेरिका में मौजूद कुछ दोस्तों से, कुछ सहाफ़ियों से जब बात होती है तो उनका कि अमेरिकन आर रियली वरीड एंड दिस इज़ अ मैटर ऑफ वरीसम फॉर दैम कि जी यहाँ पर अगर अवाम इतने अमेरिकन एंटी अमेरिकन हो गए तो हमारी पॉलिसी जो हमें लॉन्ग टर्म पॉलिसी चलानी होती है वो हमारी किस तरह से चलेगी अगर अवाम हमारे साथ खड़ी नहीं होगी। हैरत की बात तो यह है कि एक गैर मुल्क ये सोच रहा है कि अगर अवाम हमारे साथ खड़ी नहीं होगी, कहीं और की अवाम, तो हमारा काम कैसे होगा, ये जो हमारे गोल्स हैं वो कैसे अचीव होंगे। लेकिन जो हमारे मुल्क के अंदर लोग हैं, जो हमारे मुल्क में अपने सियासतदान हैं, वो ये नहीं सोच रहे कि अवाम हमारे साथ नहीं खड़ी, अगर अवाम हमारे साथ नहीं खड़ी तो फिर हमारा जो है वो हाल क्या होगा, ये हमारे जो गोल्स हैं वो अचीव कैसे होंगे। तो ये बड़ी हैरत की बात है और ये हम लोग अपनी ज़िंदगी में, मैं तो कहती हूँ ये अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में पहली दफ़ा ये चीज़ें मैं विटनेस कर रही हूँ कि किसी को अवाम की फ़िक्र नहीं है। तो दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है, अमेरिका और यूरोप दोनों जो है वो इस वक्त ये प्रेशराइज कर रहे हैं और ये प्रेशर दिया जा रहा है कि जी अपने मुल्क में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेकर आइए, उसके बगैर आपके हालात सही
نہیں ہوں گے. اور امریکہ یہ لے کے پریشان ہے کہ جو اینٹی امریکن سینٹیمنٹ جو لوگوں کے اندر ڈیولپ ہو رہے ہیں اس کو کس طرح سے ختم ہو. اب یہ پریشر کس حد تک بڑھتا ہے, اس پریشر کو کس طرح سے ہمارے یہاں ایکسیپٹ کیا جاتا ہے, اور اس پر پھر ہوم ورک کس طرح سے کیا جاتا ہے, اس پریشر کو ریلیز کرنے کے لیے کیا واقعی اپنی پالیسی ریویو کریں گے نہیں کریں گے, یہ ایک بہت بڑا اہم سوال ہے. جو سیلاب زدگان کی جو امداد وہاں سے ہو رہی ہے تو وہاں سے کہا یہ جا رہا ہے یونائٹڈ نیشن سے بھی اور دیگر ممالک سے بھی کہ جی ہم پیسہ حکومت کو نہیں دیں گے, ہم پروجیکٹس لگائیں گے, اس کو مانیٹر کریں گے, لیکن ہم حکومت کو پیسہ نہیں دیں گے. اور حکومت کشکول لیے سامنے کھڑی ہے کہ جی پیسہ دے دو پیسہ دے دو. پھر وہ مجھے یاد آ جاتے ہیں شباشی کہ جی میں مانگنے نہیں آیا ہوں مگر بڑی مجبوری ہے. یہاں پہ وہ تو آپ کی مجبوریوں کو بھی نہیں سمجھ رہے. دوسری بات جب میں سیلاب زدگان کے حوالے سے کرتی ہوں, آپ کے پاس امداد آئے گی کتنی آئے گی ہمیں نہیں پتا. اس سے جو صورتحال ہے مہنگائی میں مستقل اضافہ ہو رہا ہے, آپ کے جو فارن ریزروز ہیں وہ آپ کے کم ہو رہے ہیں, آپ کے جو ریمیٹنسز ہیں 33 ارب سے اوپر 33 ملین سے اوپر لے گئے تھے عمران خان صاحب, وہ 27 پر آ گئے. مطلب آپ کس دنیا میں رہ رہے ہیں, آپ کو عوام کا خیال ہی نہیں ہے. کل خطاب کرتے ہیں شباشی صاحب تو وہ کہتے ہیں کہ جی یہ عمران خان جو ہے نا وہ ہمارے لیے گڑھے کھود کے گیا تھا. تو گرے کیوں ہیں آپ بھائی, اس نے گڑھا کھودا اور آپ منہ کے بل اس میں گر گئے. آپ تو گرے سو گرے, آپ نے پوری عوام کو بھی لے جا کے اس گڑھے میں گرا دیا. وہ ہے نا کہ ہم تو ڈوبیں گے صنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. تو یہ آپ کس دنیا میں رہ رہے ہیں کہ آپ کو یہ چیزوں کی سمجھ نہیں ہے. فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی آپ نے بات کی کہ پہلے ہم نے جو 200 یونٹ استعمال کریں گے ان کو فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ پے نہیں کرنی پڑے گی. پھر اعلان کرتے ہیں کہ نہیں جی ہم نے آئی ایم ایف سے پوچھ لیا ہے, اپنے جس کو کہتے ہیں نا کہ دادا پر پتہ نہیں کون, ان سے ہم نے مائی باپ سے ہم نے پوچھ لیا ہے تو انہوں نے ہمیں اجازت دے دی ہے. اور پھر شرم نام کی کوئی چیز نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو چھینک بھی مارتے ہیں تو ہمیں آئی ایم ایف سے پوچھنا پڑتا ہے. تو آئی ایم ایف سے انہوں نے پوچھ لیا ہے, لیکن ڈر یہ دیکھیں پتہ نہیں وہاں سے انہوں نے تحریری اجازت نامہ ان کو چاہیے کہ ابھی تک نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا. عوام دھکے کھا رہی ہے, 20-30 ہزار ان کے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ ان کے بل میں لگ کے آیا ہوا ہے. عوام پریشان ہے کہ بھائی یہ کس طرح سے ہم پے کریں گے. وزیر اعظم ٹیلی ویژن اسکرینز پر آ کے اعلان کر دیتے ہیں لیکن عملاً نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوتا. جب نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوتا تو ادارے کچھ بھی نہیں کر سکتے, وہ بے بس ہوتے ہیں. تو بجلی کے بلوں کی لمبی قطاریں ہیں, سبزیاں ان کی قیمتیں آسمان کو چھو رہی ہیں. اب آپ انڈیا سے تجارت کر رہے ہیں, کہاں گئے وہ احسن اقبال صاحب جو کہہ رہے تھے انڈیا سے تجارت کی؟ جب بات آئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ کشمیر کا سودا کر دیا, کشمیر کو بھول گئے اور کشمیر کی پیٹھ پہ اب چھرا ماریں گے اور یہ انڈیا سے تجارت کریں گے. یار کچھ تو مطلب سوشل میڈیا کا دور ہے بھائی, عوام کچھ نہیں بھولتی, عوام کو یاد رہتا ہے. وہ کلپس آپ کے بار بار چلتے ہیں اور پھر آپ اپنا منہ لے کے بیٹھ جاتے ہیں کہ جی وہ حالات اور تھے, یہ حالات اور ہیں, ہم اب آئے ہیں تو ہمیں یہ پتہ چلا ہے. اور دوسری بات, انڈیا سے تجارت کریں, ماحول اچھا کریں, اچھی بات ہے, وہ آپ کو اسی طرح سے اسٹیٹس دے. آپ کی ایک لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, آپ کو بھی وہ رسپیکٹ ملے. آج انڈین میڈیا میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, انڈین میڈیا آپ پہ ہنس رہا ہے کہ جب سیلاب سے ڈوبے ہوئے ہو تو تمہیں انڈیا کی محبت جاگ گئی ہے. جب سیلاب سے ڈوبے ہو, مہنگائی تم سے کنٹرول نہیں ہو رہی تو تمہیں انڈیا یاد آ رہا ہے کہ اپنے عوام کو اب آپ نے انڈیا سے ٹماٹر لینے ہیں, انڈیا سے اب آپ کو پیاز لینی ہے. تو بھائی کیوں پاکستان کو ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا ہے؟ میں تو کہتی ہوں کہ جتنا ایک امیج بلڈنگ پاکستان کی ہوئی تھی عمران خان صاحب کے دور میں, وہ کہیں جاتے تھے تو ایک پاکستان کا لگتا تھا کہ کوئی ریپرزینٹیٹیو وہاں پر گیا ہے جو پاکستان کی بات کر رہا ہے, جو اسلام کی بات کر رہا ہے, جو پاکستان کی ایک امیج بلڈنگ کر رہا ہے, جو پاکستان کی پچھلے کرپٹ سیاستدانوں نے پاکستان کا حال کر کے رکھ دیا تھا. لیکن اب پھر وہی ہے کہ پوری دنیا آپ کا مذاق بنا رہی ہے. آپ گئے تھے نا کشکول لے کے قطر اور آپ کہتے ہیں جی میں نے جو ہے وہ ان کے سامنے ایک پروجیکٹ رکھا ہے, ٹھینگا ملا آپ کو, کچھ نہیں ملا. انہوں نے قطر والوں نے کہا کہ جی آپ جائیں اور خدا را دوبارہ نہ آئیں. کوئی پروجیکٹ, کوئی یقین دہانی, کوئی ایم او یو, کوئی چیز, کوئی انویسٹمنٹ کا انہوں نے اناؤنس نہیں کیا. انہوں نے کہا جائیں بھی گھر جائیں, عزت سے, بڑے عزت سے انہوں نے آپ کو دھتکار دیا. تو یہ تو اب آپ کی حیثیت رہ گئی ہے. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جی خان نے یہ کیا, خان نے یہ کیا, خان نے کیا. خان نے بہت برا کیا, خان نے گڑھے کھودے, خان نے مائنس لگا دی اور آپ آ کے اس میں منہ کے بل گر گئے اور عوام کو بھی لے کے منہ کے بل گرا دیا. تو آخر میں صرف اتنا کہ اس سے جو سیلاب زدگان ہیں, خان صاحب آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے جو جلسے کرنے ہیں, آپ نے جو انقلاب کی باتیں کرنی ہیں, آپ وہ اپنی جگہ کریں, لیکن سیلاب زدگان کو نہ بھولیں. جو آپ کے فالوورز ہیں, جو آپ کے سپورٹرز ہیں, جو آپ کے والنٹیئرز ہیں, جو آپ کی فورس ہے, ان کو آپ کہیں کہ جس طرح سے الخدمت جماعت اسلامی کی سیلاب زدگان کی مدد کر رہی ہے, ان پر بھی فرض ہے. اور آپ پر خان صاحب فرض ہے, سندھ آپ کو پکار رہا ہے, آپ جائیں,
اور ان کے زخموں پہ سب مرہم رکھیں، ان کے سروں پہ سب ہاتھ رکھیں، پھر دیکھیں کہ سندھی جو ہے جو غیور عوام ہے جس کو دبا کے رکھا ہوا ہے وہ کیسے آپ کے پیچھے آتی ہے۔ ناظرین میرے سے کوئی اجازت ہے، اللہ حافظ، ہائے اللہ۔